बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आजकल एक बात का बहुत शोर व गौगा, और वो ये है कि जनाब जो हैं आजकल शहबाज गिल साहब ज़ेर बहस हैं, और खुद वो खामोश हैं लेकिन ज़ेर बहस, और ज़ेर बहस हैं वो जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब के मोबाइल के हवाले से। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब के मोबाइल जो हैं वो तारीख में 2 दफ़ा गुमने का ज़िक्र मिलता है। एक दफ़ा जब उन्होंने सियालकोट में ख़िताब किया था और वहाँ से चलते हुए पीटीआई के सोशल मीडिया ने कौम को बताया था कि उनके दोनों मोबाइल चोरी हो गए, और दूसरी दफ़ा जहाज़ के अंदर उनके मोबाइल चोरी हुए थे। दूसरा वाक़या पहले हुआ था, और जो मैं पहले वाक़या बयान कर गया हूँ वो बाद में। जो दूसरा वाक़या पहले हुआ था तो उस वक़्त उनके दोनों मोबाइल, जब उसके ऊपर कमेटी बनाई गई और पूछा गया कि फलाना कहाँ था, फलाना कहाँ था, फलाना कहाँ था, तो मोबाइल के पास उस वक़्त शहबाज गिल राणा बाजवा साहब थे। शहबाज गिल साहब के बारे में जब तहकीकात फर्दर की गई, ये इस वक़्त जो सोशल मीडिया इत्तलात है मैं उसके हवाले से बात कर रहा हूँ कि उन्होंने ये दोनों मोबाइल जाके जनरल फैज़ हमीद के हवाले किए थे। अब जनरल फैज़ हमीद के हवाले किए होंगे, उन्होंने उसमें से डाटा रिकवर करवाया होगा या रिकवर किया होगा, तो उस डाटे के अंदर ही आयला मलिक साहिबा की कहा ये जा रहा है वो ऑडियो थी। अच्छा, आयला मलिक साहब वाला जो एपिसोड है, जो वाक़या है, वो 2011 या 12 का है, ठीक है? ये मतलब 2012 के अंदर खाकसार ये ऑडियो सुन चुके हो, ठीक है? मैं अब अल्लाह को जान देनी है, उसको हाज़िर नाज़िर जान के बता रहा हूँ। एक इंतहाई इमरानडू दोस्त ने बड़े फ़ख्र के साथ ये वो ऑडियो जो थी वो हमें सुनवाई, और कहा कि देखें वो इस वक़्त भी कितना सुपर फिट है, ठीक है? अब आयला मलिक साहिबा का मामला, उन्होंने मैंने कहा ये दूसरी ख़तून को है, मुझे नहीं पता था। मैं इस तरह के मामलात के ऊपर नज़र नहीं रखता, जानबूझ के नज़रअंदाज कर देता हूँ। तो उन्होंने 2 आवाज़ें थी, उन्होंने एक जर्नलिस्ट साहिबा का नाम बताया और एक जो था दूसरा नाम जो था वो आयला मलिक साहिबा का बताया। तो अब चूँकि जर्नलिस्ट साहिबा का नाम जो है वो दुनिया ने अगर उसको खुफ़िया रखा है तो मैं भी खुफ़िया रखना चाहूँगा, और चूँकि ये नाम अब रिवील हो गया, अब तो उनकी तस्वीर लगी होती हैं इमरान खान की एक तरफ और आयला मलिक साहिबा की एक तरफ, और नीचे लोग ऑडियो लगा के सोशल मीडिया पे शेयर कर रहे होते हैं, तो इसलिए मैंने नवाब ऑफ कालाबाग की नवासी की ये वाली जो बात करने की जसारत की है, ये अब पब्लिक नोन फैक्ट है। और इसको यूथर किस तरह शेयर करते थे, वो किस फ़ख्र के साथ शेयर करते थे, वो आपको मैंने बता दिया है। और ऐसा घटियापन जो है सिर्फ़ उन यूथरों का ही हो सकता है जिसके अंदर इस जैसी ज़नाकारी को, जो है ज़नाकारी की भी आगे बिगड़ी हुई शक्ल, परवर्टेड शक्ल को फ़ख्र के तौर पे बयान किया जाए। तो अगर ये वाली ऑडियो जो है ये 2012 में आ चुकी हुई थी मार्केट के अंदर, या यूथर खुद भी फैलाते हुए पाए जा रहे थे, तो ये क्या था? मतलब कि फिर इसका मतलब है कि ये ऑडियो तो उस मोबाइल में से नहीं निकली होगी, और जो मोबाइल जो है वो 2022 मतलब 2020 से 22 के दरमियान गुमे हैं, उनके अंदर तो कुछ और डाटा होगा ना, ठीक है? अच्छा, उन मोबाइल को किसके पास पहुँचाया? जनाब शहबाज गिल राणा बाजवा साहब ने उन मोबाइल को उन्होंने पहुँचाया जनरल फैज़ हमीद के पास। जनरल फैज़ हमीद साहब का जो नेटवर्क था, भले वो जुडिशरी में हो, भले वो सहाफ़त में हो, वही नेटवर्क जो था वो उनको रेस्क्यू करके अमेरिका पहुँचाने का ज़िम्मेदार है। वो नेटवर्क आज के दिन तक भी एग्ज़िस्ट करता है। गर्दन सिर्फ़ उसकी काटी गई है, पूरे का पूरा नेटवर्क ग्रास रूट लेवल तक एग्ज़िस्ट करता है। तो मेरा मतलब है कि ये जो है सिलसिला इस वक़्त भी जारी है। उनकी सहूलतकारी भी जारी है। हाँ, उसके ऊपर पर्दा हम इसलिए डाल देते हैं कि जो इदारों के अंदर जो है वो देखें जी सहूलतकार बैठे हुए हैं,
نہیں بھائی جان، پورا پیرلل نیٹورک ہے جس کی فائنانسنگ کا موصوف نے ارینجمنٹ کر دیا ہوا تھا. اگرچہ بعض جگہوں سے وہ فائنانسنگ بند ہو چکی ہوگی، لیکن موصوف نے وہ پیرلل نیٹورک قائم کر کے اس کو سیلف سفیشینٹ بنا دیا ہوا تھا کہ وہاں پہ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کی تنخواہوں کے لیے انہیں کسی دوسری طرف نہ دیکھنا پڑے. تو اس نیٹ ورک سے اب اس قوم کو 25-30 سال بھگتنا ہے. ٹھیک ہے، ہاں، یہ وہ نہیں ہے 1971 والا واقعہ کہ چلے تم ادھر ہو گئے ہم ادھر ہو گئے، وہ اپنے گھر خوش ہم اپنے گھر خوش. یہ نیٹ ورک اندر کینسر تک اتارا گیا ہے، اور یہ نیٹ ورک کسی بھی بیرونی قوت کو دستیاب ہو سکتا ہے اور ہے. جی میں پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں. ابھی تو امریکہ بہادر نے ہماری طرف جب منہ کرنا ہے تو اس نیٹ ورک نے کس طرح امریکنز کی فیسیلیٹیشن کرنی ہے اور چائنیز کی منج مارنی ہے، آپ کے گمان کے اندر بھی نہیں ہوگا. وہ نیٹ ورک اپنی جگہ پہ موجود ہے اور دستیاب ہے، اور یہ نیٹ ورک انڈیا کو بھی دستیاب ہوتا ہے. ورنہ انڈیا کے سیکیورٹی منسٹر، وہ انٹیریئر منسٹر کی نائب امیت شاہ، اس کا بیان جو ہے وہ اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر لگ جاتا. آپ اسے نیٹ ورک کی مؤثر مطلب کہ اثریت پسندی کو چیک کریں، اس کے مؤثر ہونے کو ذرا دیکھیں. تو اس نیٹ ورک سے لڑنا ہے، فوج نے تو لڑنا ہے اس لیے کہ اس کے اندر سے وہ نیٹ ورک ہے، اور ہم نے آپ نے اس لیے لڑنا ہے کہ ہم نے اس ملک کو اسی شکل کے اندر قائم رکھا. اور خاص طور پہ یہ جو دہشت گردی ہے اس وقت جو کہ افغانوں کی طرف سے درآمد ہو رہی ہے، اس دہشت گردی کو ہم نے آگے جس طرح کاؤنٹر کرنا ہے، اور جس طرح سے کچھ لوگ اس وقت آپ کو کہتے ہیں بلوچستان میں تو حالات بہت خراب ہیں، وہ تو کسی بھی دن ہاتھ سے نکل جائے گا. یہ اصل میں اس نیٹ ورک کے سپیر ہیڈ ہیں. ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ یہ اندر اندر بیٹھ کے، یا میڈیا کے اوپر تو کم ہی بولتے ہیں، نجی محافل کے اندر بیٹھ کے ایک قسم کا وہ جو کیا ہوتا ہے جی، حوصلہ توڑنے والی بات، یا آپ کو اندر سے سنگسار کرنے والی بات جو ہوتی ہے، یہ وہ کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں. اور پھر آپ اس طرح کے بندے کا تھوڑا سا کھرا ناپیں تو وہ پھر امرانڈو نکلے گا. میرا مطلب ہے وہ اس کو کہتے ہیں یوتھڑ نکلے گا وہ. ٹھیک ہے، آپ اس کا کھرا ناپیں تو خیر. بات ہم کر رہے تھے موبائل کی، تو موبائل فون جو ہیں ان کے وقتاً فوقتاً گم جایا کرتے. عائشہ گلالے جو ہیں، اب مجھے تصحیح کی گئی کہ وہ عائشہ گلالئی نہیں ہے، عائشہ گلالے ہیں. عائشہ گلالے جو ہیں انہوں نے جب چیلنج کیا تھا کہ یہ مجھے کالز کرتے ہیں اور انٹ شنٹ میسج کرتے ہیں، بس سیدھی طرح کہیں دعوت زنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو فائنلی وہ ایک دن انہوں نے بتایا، ایک اخبار کے دفتر، ٹی وی کے دفتر میں تشریف لائیں، تو پروگرام سے پہلے انہوں نے خود بتایا کہ میں چلی گئی، اپنے ابا کو ساتھ لے گئی. اور جب ہم وہاں پہ پہنچے تو وہ جو تھا یہ سارے یہ دونوں جو تھے ڈسٹرب ہو گئے. نعیم الحق کو مرحوم کہنے کو دل نہیں کرتا اس کا، ذلیل شخص کے، اس نے مطلب کہ جو کرتے ہیں نا دلال حضرات، وہ والے صاحب تھے نا، تو اس نے آگے اپنی پرفارمنس کہ جی میں نے آج عائشہ گلالئی آپ کی خدمت کے اندر پیش کرنی ہے، تو وہ اپنے والد صاحب کو ساتھ لے کے پہنچ گئی. تو انہوں نے جس میٹنگ کے بہانے بلایا تھا، انہوں نے کہا جی وہ میٹنگ کینسل ہو گئی، پھر کر لیں کل کر لیں. انہوں نے کہا نہیں آج ہی کرو تسی، اے رات دے ایسے لے کیڑی میٹنگ ہوندی. وہ پہنچی تھی. تو اس انہوں نے جب چیلنج کیا نا کہ آپ مجھے یہ کچھ کہتے رہے، اور اسی کوالیفیکیشن سے گزر کر ہی جو خواتین ہیں پی ٹی آئی کی ایتھے کاٹ کاٹ، میرا مطلب ہے آگے میں نے کچھ نہیں بولنا. تو مطلب ہم یہی سمجھے نا، پھر وہ آپ کے ہی وہ کلیگ تھی عائشہ گلالے جو ہیں، انہوں نے یہ بات کہی. یہ والا سلسلہ تھا وہاں پہ، اور بھی بہت سارے گواہ ہیں ابھی بھی زندہ ہیں، اور پی ٹی آئی کے اندر بھی ہیں، پی ٹی آئی کے باہر بھی ہیں، جو اس بات کے راوی ہیں یا اس امر کے گواہ ہیں کہ چھوڑو یار گاندھی بڑھایا. اینی ہو، میرا مطلب ہے کہ اس کے بعد سے ان کے جب اس نے چیلنج کیا کہ اس کا بلیک بیری لے کے دیکھیں، اس کے بعد سے آپ دیکھیں کہ فریکوینٹلی عمران احمد خان نیازی صاحب کے موبائل جو ہیں وہ گم ہوئے ہیں، جس بات کی طرف میں آپ کو لے کے آنا چاہتا
عائشہ گلالے ایک ایسا سبق تھا جس سے عمران احمد خان نیازی نے یہ سیکھا کہ گناہ کرنے کے بعد اس کا ثبوت مٹا دینا ہے۔ تو لہٰذا وہ جو لوگوں کے ساتھ اس طرح کی مطلب حرام توپیاں ہیں، ہمارے مظفر جوید بٹ صاحب ایک کلیگ ہوتے تھے، فوت ہو گئے، وہ کہا کرتے تھے حرام توپیاں، تو حرام توپیاں جو وہ کرتے تھے وہ کچھ عرصے کے بعد اس کا ثبوت مٹانے کے لیے وہ موبائل جو تھے وہ ضائع کر دیتے تھے یا گما دیا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، باقی ساری کہانیاں ہیں، وارداتیں ہیں۔ بہرحال میرے ذہن میں ایک یہ الگ سے آئیڈیا آیا تھا، میں نے کہا آپ کی خدمت میں پیش کر دیا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔